حضور آپ کے درکار میں ادنا گدا ہوں، میرے دم میں آقا یہ دم آپ کا ہے۔ حضرت ابوالفیض قلندر علی سہروردی رحمت اللہ علیہ کا ارشاد عالی مقام ہے، دنیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ کھا رہی ہے۔ حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں، میں کچھ بھی نہیں